السلام علیکم۔ لرن ون ورڈ پروگرام کے ساتھ میں ہوں پروفیسر فیصل رضوان مل۔ آج ہمارا لیسن نمبر 30 ہے اور آج کا جو ہمارا ورڈ ہے وہ ہے چرپ۔ اگین لسن، دا ورڈ از چرپ۔ اگین لسن، دا ورڈ از چرپ۔ اس کو انگلش گرامیٹیکل فگر میں پارٹس آف اسپیچ میں یعنی کہ جو ہے وہ ورب کہتے ہیں، اور موسٹلی ہم لائف میں دیکھتے ہیں اس کو انگلش میں بہت رانگ پرناؤنس کیا جاتا ہے اور چرپ کہا جاتا ہے، مطلب برڈز چرپ، چہچہاتے ہیں۔ یہ رانگ پرننسیشن ہے چرپ۔ دا رائٹ ورڈ از دیٹ چرپ۔ اب اس میں آپ نے پھ کی آواز اور جو اس میں آئی ہے اس کو کی آواز جو ہے اس طریقے سے آپ نے پرناؤنس کرنا ہے۔ دا ورڈ از چرپ۔ چرپ کا مطلب ہے چہچہانا۔ جو اسمال برڈس ہیں یا انسیکٹس ہیں، جب وہ اسمال اینڈ دس از ویری امپورٹنٹ، اسمال اینڈ شارپ ساؤنڈ کے ساتھ جو ہے پروناؤنس کرتے ہیں، اپنی آواز کو بولتے ہیں، چہچہاتے ہیں، تو اس وقت ورڈ یہ استعمال کیا جاتا ہے۔ Now see the examples. The birds chirp early in the morning. اب اس میں آپ یہ دیکھیں کہ جو پرندے ہیں وہ صبح سویرے چہچہاتے ہیں۔ Second example is, I love to hear the chirping of birds. مجھے پرندوں کی چہچہاہٹ پسند ہے۔ I love your chirping. مجھے آپ کی باتیں بہت پسند ہیں۔ اب یہاں پہ چرپنگ کا مطلب سریلی باتیں، پیاری باتیں۔ نمبر 4 اینڈ دا لاسٹ، birds chirp even in cages. پرندے چہچہاتے ہیں کدھر؟ یہاں تک کہ دوسرے لفظوں میں پنجروں میں بھی، یعنی کہ غلامی میں بھی، جب ان کو قید کر لیا جاتا ہے پھر بھی چہچہاتے ہیں۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو سو ویری مچ۔ السلام علیکم۔